بسم الله الرحمن الرحيم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. یہ اللہ کیمپ میں آنے والے ہر مریض کو صحت کاملہ عطا فرمانا، ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ میں شفا دینا، یہ اللہ کیمپ میں ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ رکھنا. ربنا اظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب جہنم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه ونور شيء ودين فرسي آل رزق محمد وعلى اله وصحبه امين اجمعين برحمتك يا رب. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں، پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں. ہلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے، میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے، میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے. میری نسلوں کو بھی کرنا عطا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. گدا ہو شاہ ہو سب ہی اسی کے دے کے منگتے ہیں، گدا ہو شاہ ہو سب ہی اسی کے دے کے منگتے ہیں. نہیں ہے کس کے دامن میں بتا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. انہیں کھا کر ابو بکر و عمر عثمان بنتے ہیں، انہیں کھا کر ابو بکر و عمر عثمان بنتے ہیں. کہ رتبے میں ہے کچھ ایسے جدا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں
صدا ٹکڑے محمد کے تیرا دامن کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتا تیرا دامن کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتا کہ دیتے ہیں تجھے آلے ابا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے